السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجال الغیب کی تعداد سے متعلق حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک حدیث ہمارے سامنے آتی ہے جس سے حضرت کتانی نے روایت کیا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مختلف رجال الغیب کی تعداد اور ان کے القابات کو بھی بیان فرمایا اور آپ نے فرمایا کہ نقباء 300 ہیں، نجباء 70 ہیں، ابدال 40 ہیں، اخیار کی تعداد 7 ہے، عماد 4 ہوتے ہیں، غوث صرف ایک ہوتا ہے. نقباء یا جس کی کا واحد نقیب ہے یہ مغربی ممالک کی نگرانی کرتے ہیں جبکہ نجباء مصر اور دیار مصر افریقہ کے مختلف حصوں میں مامور ہوتا. ابدال شام کی اقلیم کے نگران ہیں، اخیار ساری دنیا کی سیر کرتے رہتے ہیں، عمد جو عماد کی کا پلورل ہے زمین کے زیری حصوں میں رہتے ہیں، اور غوث کا پایہ تخت مکے میں ہوتا ہے مگر جب دنیا کے کسی حصے میں کوئی کام ہو تو فوراً داد رسی کے لیے وہاں پہنچتا ہے. وہ اپنے ماتحت کے نقباء، نجباء، ابدال، اخیار اور عماد کو حکم دیتا ہے کہ فلاں مسئلہ فوری طور پر با منشاء خداوندی حل کیا جائے. اس حدیث کو خطیب بغدادی نے تاریخ بغداد میں اور علاقہ قسطلانی نے مواہب اللدنیا میں نقل کیا ہے. اس حدیث کو خطیب بغدادی نے تاریخ بغداد میں اور علامہ قسطلانی نے مواہب اللدنیا میں نقل کیا ہے بحوالہ احسن الاقوال فی فضائل الابدال. اور اس مقام پر ان رجال الغیب کے معنی بیان کرنا بھی مناسب ہے جن کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی حدیث میں بیان فرمایا ہے کہ نقباء نقیب کی جمع ہے، اسے قوم کا مقبول ترین سردار کے معنی میں استعمال کیا جاتا ہے. نجباء نجیب کی جمع ہے جو بزرگ اور معزز ترین انسان کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، جبکہ اخیار خیر کی جمع ہے، ایسے افراد جو نیک اتوار ہوں اور نیکیاں پھیلاتے ہوں، اور ابدال اور اوتاد ہم مانا ہے، اور غوث فریاد رس کو کہتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. Don't forget to like, share, comment and subscribe to Sayyid Saad Qadri.